مولوی صاحب کیا عام موضوع پر مسح کرنا جائز ہے؟ یا تو عام موضوع نہ عام موضوع حدیث پاکس میں چھ ثابت کہ انسان چمڑی کن موضوع پر ایک مسح کرت بی قیاسن چھ ثابت سو موضوع اس موٹ آ چمڑی کے مشابہ اس تف پر ایک مسح کرے تیم علاوہ عام موضوع پر این مسح ات پر چھ کتاب لشمس شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا مفتی مظفر حسین مخدومی صاحب تمو چھ لشمس کتاب شرعی موضوع پر مسح کرنے کا حکم کیا ہے اور تس تقریر لچھ مفتی نذیر صاحبن شیخ الحدیث و تفسیر اور بیچ تس لچھ تصدیق کر مفتی رحم صاحبن تمو تف مدلل دلائل تمام حوالہ جات کر جمع اور تمو لکھ تمو فرم پان درسس من ون یم نفر نے کتاب پور تم ترو پہ موضوع پہ کیا کرون مسا کرون اور فتح نذیریہ فتح ثنائیہ اور فتح علماء حدیث یت پہ دل کہ عدم جواز یعنی یمن موضوع پہ آسے یون مسا او سمجھ کنا اگر کنس کو نشی تم سن وضو یوان نہ سو نماز پڑھ اگر سو امامت کر تم پت ان نماز او سمجھ تو کم موزن پڑھ کرو چمڑی موزن پر تم علاج کن پر جائز کن اللہ تبار وطا میت تو عمل کرنو توفیق آمین سم آمین.